अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और दीनी, इल्मी और मालूमाती वीडियो में आप सबको खुशामदीद। मैंने जब याजूज व माजूज पर असर हाजिर के तनाजुर में वीडियो बनाई तो काफ़ी लोगों ने मुझसे कमेंट्स में ये सवाल किया कि मैंने उस वीडियो में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जिक्र क्यों नहीं किया। कुछ हजरात ने तो ये इल्ज़ाम भी लगा दिया कि शायद मुझे अहले बैत से कोई बोझ है जो मैंने इमाम मेहदी का जिक्र उस वीडियो में नहीं किया। इमाम मेहदी और याजूज व माजूज का ज़माना एक नहीं है, बल्कि सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम और याजूज व माजूज का ज़माना एक है। इसलिए उस वीडियो में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद न था। जहाँ तक बात रही अहले बैत की, तो मैं आवान हूँ और हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की आल का हिस्सा हूँ, तो मेरे दिल में अहले बैत की मोहब्बत, इज्जत और अजमत कितनी है इसका अंदाज़ा लगाना कोई मुश्किल काम नहीं। इमाम मेहदी के बारे में हमारे यहाँ एक सतही तसव्वुर तो मौजूद है, लेकिन तफसीलात के बारे में कम ही लोग जानते हैं। इसके अलावा शाम से, मशरिक से और खुरासान से उठने वाले लश्करों को लेकर भी अवामुन्नास में एक कन्फ्यूजन मौजूद है। अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ उलमा और अवामुन्नास में भी इमाम मेहदी से मुतल्लिक कुछ इख्तलाफात मौजूद हैं। YouTube पर मौजूद वीडियोस में भी इमाम मेहदी के बारे में कुछ खास मालूमात मुयस्सर नहीं हैं। ये वीडियोस अमूमी तौर पर एक दूसरे का चरबा हैं। इंशाल्लाह ये वीडियो इमाम मेहदी के मौजू के ऊपर एक तफसीलन वीडियो होगी और इसके कुछ हिस्से होंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो इमाम मेहदी के उन्वान से मुतल्लिक YouTube पर एक नई तारीख रकम जरूर करेगी इंशाल्लाह। आज की इस वीडियो में मैं आपको इमाम मेहदी से मुतल्लिक कई ऐसी मालूमात से आगाह करूंगा जो यकीनन आपने पहले ना पढ़ी ही होंगी और ना सुनी होंगी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। सबसे पहले बात करते हैं इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर पर, क्योंकि मुसलमानों में कुछ लोग ऐसे भी गुजरे हैं जो कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर के इनकारी थे। इनमें इब्ने खुल्दून और काजी सुलेमान मंसूरपुरी के नाम काफी मशहूर हैं। मुसलमानों में इमाम मेहदी का नाम बनु अब्बास के शुरू के अदवार में ज्यादा मशहूर हुआ। बनु अब्बास ने बनु मैया पर चढ़ाई की तो अपने लश्कर के झंडे काले रखे और कहा कि मेहदी के लश्कर के झंडे भी काले होंगे ताकि लोग उनका साथ दें। इमाम मेहदी के बारे में अहादीस तवातुर के साथ मुख्तलिफ कुतब का हिस्सा हैं। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में एक आम तासुर ये है कि उनका जिक्र कुरान मजीद में मौजूद नहीं है। इसके बरक्स तफसीर सदी, अक्रमा और वाइल बिन दाऊद के मुताबिक सूरह बकरा की आयत नंबर 114 में यहूद और नसारा के ऊपर जिस दुनियावी अजाब की तरफ इशारा है वो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हैं। इसी बात को तफसीर इब्ने कसीर में भी नकल किया गया है। अहले तशय्युअ मकतबा फिक्र के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की पैदाइश और पहला ज़हूर हो चुका है। यह बनु अब्बास का जमाना था और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम एक गार में पनाह गुज़ीन थे। 2 साल तक उन्होंने इस गार में से ही लोगों के साथ राब्ता रखा और फिर वो आलम गैब में चले गए और अब कुर्बे क़यामत के वक्त दोबारा ज़हूर पजीर होंगे। अहले सुन्नत के नजदीक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की पैदाइश और ज़हूर का जमाना एक ही है और वो कुर्बे क़यामत का जमाना है, क्योंकि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर कुर्बे क़यामत की अलामात कुबरा में से है, यानी कि बड़ी निशानियों में से एक। सही बुखारी, तिरमिज़ी शरीफ और अबू दाऊद में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के नाम और नस्ब से मुतल्लिक रिवायात मौजूद हैं। इन रिवायात के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का नाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम मुबारक पर होगा। वालिद का नाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के नाम पर होगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की वालदा के नाम से मुतल्लिक कोई हदीस मौजूद नहीं है, लेकिन मौलाना इदरीस कांदलवी, मौलाना बद्र आलम और शाह रफीउद्दीन ने इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की वालिदा का नाम आमना तहरीर किया है। कुछ अहले तशय्युअ और अहले सुन्नत के उलमा के नजदीक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इमाम हसन अस्करी की निस्बत से इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की नस्ल सादात में से होंगे, जबकि अहले सुन्नत की अक्सरियत अबू दाऊद की हदीस के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की नस्ल सादात में से होने को मानती है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहम्मद और अहमद के मुबारक नामों से पुकारा गया है।
حدیث میں امام مہدی علیہ السلام کا نام محمد بن داؤد وارد نہیں، لہٰذا امام مہدی کا نام محمد بھی ہو سکتا ہے اور احمد بھی۔ امام مہدی علیہ السلام کی کنیت کچھ علماء کے نزدیک ابو عبداللہ ہوگی، جبکہ کچھ کے نزدیک ابو القاسم۔ حدیث شریف کے مطابق امام مہدی علیہ السلام کی جائے پیدائش مدینہ منورہ کی پاک اور مبارک سرزمین ہوگی۔ امام مہدی علیہ السلام کا حلیہ مبارک کچھ یوں ہوگا کہ آپ کا قد درمیانہ ہوگا، کھلتی ہوئی گندمی رنگت ہوگی، کشادہ پیشانی اور ناک لمبی ہوگی، ابرویں کوس کی طرح گول اور آنکھیں سیاہ اور بڑی بڑی ہوں گی۔ سامنے کے دونوں دانتوں میں ہلکا سا خلا موجود ہوگا، دھاڑی گھنی ہوگی۔ علامہ برزنجی کے مطابق امام مہدی کا جسم اسرائیلیوں جیسا ہوگا اور آپ کی زبان میں ہلکی سی لکنت بھی ہوگی۔ امام مہدی علیہ السلام کردار میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہت رکھیں گے۔ آپ سنت مبارکہ کے پابند ہوں گے، آپ کی زندگی اسلام کے اصولوں کے عین مطابق ہوگی، آپ کی سخاوت اور دریا دلی کا ہر جگہ چرچا ہوگا۔ کوئی آپ سے کچھ مانگے گا تو آپ اسے اس قدر مال و متاع دیں گے کہ جتنا وہ اٹھانے کی برداشت رکھتا ہو۔ اپنے لشکر اور مسلمانوں کے خلیفہ آپ ویسے ہی بنیں گے جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جگہ مدد فرمائیں گے۔ جبریل امین اور حضرت میکائیل علیہ السلام جیسے معتبر فرشتے آپ کے مددگار ہوں گے۔ کچھ علماء کے نزدیک ظہور کے وقت آپ کی عمر مبارک 40 سال ہوگی، جبکہ کچھ علماء کے نزدیک آپ کی عمر ظہور کے وقت 30 سے 40 سال کے درمیان ہوگی۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں امام مہدی کے ظہور سے متعلق علامات پر۔ سب سے پہلی علامت امام مہدی علیہ السلام کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کرتہ مبارک یا قمیض مبارک، تلوار مبارک اور ایک سیاہ رنگ کا ریشمی کپڑے کا جھنڈا ہوگا۔ علماء کے نزدیک یہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی ایک بہت بڑی علامت ہوگی۔ امام مہدی علیہ السلام کے سر پر ایک بادل سایہ افغن ہوگا، اس میں سے ایک منادی کی یہ آواز آ رہی ہوگی کہ یہ اللہ کے خلیفہ ہے، ان کی اتباع کرو۔ نواب صدیق حسن خان کے مطابق یہ بادل ایک فرشتہ ہوگا جو کہ نہ صرف صدا لگائے گا بلکہ امام مہدی کی طرف اشارہ بھی کرتا ہوگا۔ امام مہدی علیہ السلام ایک اڑتے پرندے کی طرف اشارہ فرمائیں گے تو وہ ان کے سامنے آ گرے گا، اور درخت کی ایک شاخ کو زمین میں گاڑیں گے تو اس جگہ سبزہ پھیل جائے گا۔ امام مہدی علیہ السلام سے لڑنے کے لیے ایک لشکر روانہ ہوگا جو کہ مکہ اور مدینہ کے درمیان زمین میں دھنس جائے گا۔ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور پر زمین سونے چاندی کے ستون اگلے گی، اہل زمین بے حد سخی ہو جائیں گے۔ امام مہدی علیہ السلام خانہ کعبہ میں دفن ایک بہت بڑا خزانہ نکال کر اسے لوگوں میں فی سبیل اللہ تقسیم کر دیں گے۔ اس خزانے کو تاج الکعبہ کہا جاتا ہے۔ امام مہدی علیہ السلام تابوت سکینہ کو کھوج نکالیں گے، جس کی وجہ سے کافی یہودی مسلمان ہو جائیں گے۔ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی ایک علامت مغرب سے نکلنے والے کچھ جھنڈے اور ایک لشکر ہوگا جس کا سالار ایک لنگڑا شخص ہوگا۔ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل اللہ تعالیٰ کے ساتھ اعلانیہ کفر کیا جائے گا۔ اس وقت بے تحاشا لوگ موت کے منہ میں چلے جائیں گے، 1/3 قتل و غارت کا شکار ہوں گے، 1/3 بیماریوں کی وجہ سے مریں گے، جبکہ 1/3 صرف زندہ بچیں گے۔ لوگوں میں غربت اور افلاس عروج پر ہوگی۔ آدمی اپنی بے حد خوبصورت لونڈی کو اس کے وزن کے برابر غلے میں بیچ دے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی علیہ السلام کی ابتدا میں نماز ادا کریں گے۔ دریائے فرات خشک ہو جائے گا اور اس میں سے ایک سونے کا پہاڑ ظاہر ہوگا۔ اس سونے کے پہاڑ کو حاصل کرنے کے لیے بے پناہ قتل و غارت ہوگی اور ہر 10 میں سے 9 انسان قتل ہو جائیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو اس سونے کے پہاڑ کو حاصل کرنے سے منع فرمایا ہے۔ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور پر رمضان المبارک کی پہلی تاریخ کو چاند گرہن جبکہ 15 تاریخ کو سورج گرہن ہوگا۔ اس کے علاوہ آسمان پر ایک خاص قسم کا دمدار ستارہ بھی نمودار ہوگا۔ مشرق میں ایک خوفناک آگ نمودار ہوگی جو کہ 3 یا 7 راتوں تک مسلسل روشن رہے گی۔ آسمان انتہائی سرخ ہو جائے گا اور یہ سرخی افق تک پھیلی ہوئی ہوگی۔
آسمان سے ایک خاص آواز سنائی دے گی جسے ہر اہل زبان اپنی مادری زبان میں سنے گا بھی اور سمجھے گا بھی۔ کوئی عربی ہے تو اسے یہ آواز عربی زبان میں سنائی دے گی، اور اگر کوئی پٹھان ہے تو اسے یہ آواز پشتو زبان میں۔ شام میں ہرستہ نامی بستی زمین میں دھنس جائے گی۔ مشرق کی جانب سے ایک لشکر امام مہدی علیہ السلام کی مدد کے لیے نکلے گا۔ حجاز کے قریب ایک سونے کی کان کو پہلے ظاہر کیا جائے گا اور پھر اسے زمین میں دھنسا دیا جائے گا۔ دوستو، یہ ہیں وہ اہم علامات جو کہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے منسلک ہیں۔ علماء کی ایک بہت بڑی تعداد نے ان علامات کو تشکیل کرنے پر کافی محنت کی ہے۔ امام مہدی علیہ السلام کے موضوع پر پہلا حصہ یہاں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے حصے میں آپ کو مزید اہم معلومات جیسے کہ سفیانی، خروج سفیانی، اس کا لشکر، امام مہدی علیہ السلام کی کرامات، امام مہدی علیہ السلام کا دور خلافت اور دیگر موضوعات کو زیر بحث لایا جائے گا۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے سے متعلق ہمیں کمنٹ سیکشن میں آگاہی ضرور فرمائیں۔ ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔